یہ ہے گورنمنٹ ہائی اسکول گٹ مٹا سوات۔ گرلز اسکول نہ ہونے کی وجہ سے میل اور فیمیل اسٹوڈنٹس یہاں پر اکٹھے پڑھنے پر مجبور ہے۔ جماعت نہم کے طلباء نے حکومت سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا، ہم جماعت نہم کے طالبات حکومت سے درخواست کرتی ہوں کہ یہاں گٹ سوات کے علاقے میں کوئی فیمیل ہائی اسکول نہیں ہے، ہم میل اسکول میں پڑھتی ہے، جس کی وجہ سے مسائل پیدا ہونے کا خدشہ رہتا ہے۔ موجودہ جو لڑکی کا اسکول ہے اس میں ہم پڑھنے پر مجبور ہے، اس میں نہ پلے گراؤنڈ ہے اور نہ اس میں لیب ہے، جس سے ہمارے پڑھائی پر بہت برا اثر ہے۔ ہم سارے طالبات ایم این اے اور ایم پی ایس سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے لیے یہاں پر گرلز ہائی اسکول اور یا گرلز ہائی سیکنڈری اسکول اس علاقے میں منظور کرا دے، شکریہ۔ ایک طرف اگر علاقے میں اسکول کی کمی ہے تو دوسری طرف اسکول میں ٹیچر کی کمی کے ساتھ ساتھ اس دور جدید میں موجودہ اسکول، پلے گراؤنڈ اور لیب جیسے اہم ضروریات سے محروم ہے۔ اور یہاں پہ ایکو ایجوکیشن سسٹم ہے تو میل اور فیمیل اکٹھے پڑھتے ہیں اور فیمیل کے لیے ایک علیحدہ اسکول ہونا چاہیے۔ موجودہ حکومت اور خصوصاً اپنے سوات کے وزیر اعلیٰ صاحب سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھ پی ایم ایل طالبات بہت زیادہ ہیں، اب تک اسکول میں گنجائش تھی اور اب تک اسکول چل سکا، ابھی مزید لڑکوں کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی ہے اور بچہ اس میں پڑھنا ان کو ذرا مسئلہ ہے، اسٹاف کو بھی اور سارے طلبا کو بھی مسئلہ ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے نے بستہ اٹھاؤ اسکول آؤ داخلہ مہم کا آغاز کر دیا، لیکن گٹ اسکول کے بچیا کہاں جائے؟ سمر انجم، گٹ ہائی اسکول، مٹا سوات۔